ایک ہی مسلمان کے لیے جنت میں جانے کی کم سے کم کیا شرائط ہے؟ ایک جملے میں اس کا جواب یہ ہے کہ امریکہ میں جو امن، سکون، دولت اس کو حاصل ہے، اس پر امریکہ کبھی کبھی شکریہ ادا کر لیا کرے. یعنی میں بہت دل گرفتہ ہوا ہے کسی طرح کے، مجھے اب ذہن میں نہیں ہے کس شہر میں، اسی سفر میں ایک خاتون میرے پاس آئیں اور مجھ سے کہا کہ میں ایک سوال آپ سے کرنا چاہتی ہوں. تو میں نے کہا فرمائیے. تو انہوں نے کہا کہ میں بہت جمعے کے خطبے سنتی ہوں، تقریریں سنتی ہوں، ان کے بعد عام طور پر دعائیں کی جاتی ہیں فلسطین کے لوگوں کے لیے، پاکستان کے لوگوں کے لیے. یہ لوگ جس ملک میں رہتے اور اس کا کھاتے ہیں کبھی اس کے حق میں دعا نہیں کرتے. اور یہ آپ کے پیغمبر کی تعلیم ہے. آپ نے فرمایا ہے من لم یشکر الناس لم یشکر اللہ، جو لوگوں کا شکر گزار نہیں ہوتا وہ اللہ کا شکر گزار بھی نہیں ہو سکتا.